PK1 है चतराल अपर। कैंडिडेट का नाम है सरैया बीबी और इंतहाबी निशान है मुर्गी। PK2 पे है जी चतराल लोअर, फ़तेहुल्लाह मुल्क, इंतहाबी निशान अनार। PK3 स्वात, मियाँ शराफत अली, इंतहाबी निशान प्रेशर कुकर। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की जो वीडियो है इसमें आपको बताने वाला हूँ खैबर पख्तूनख्वा की तमाम सीटों पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार, उनके इंतहाबी हलके और उनके इंतहाबी सिम्बल्स। वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं आपको बताता चलूँ कि खैबर पख्तूनख्वा में ओवरऑल जो है 115 सीटें हैं सूबाई असम्बली की पख्तूनख्वा की, और 115 सीटों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने उम्मीदवारों को खड़ा किया है। चलो वीडियो की तरफ चलते हैं और शुरू करेंगे PK1 से और फिर हम एंड तक जाएंगे PK115 तक। PK1 है चतराल अपर। कैंडिडेट का नाम है सरैया बीबी और इंतहाबी निशान है मुर्गी। PK2 पे है जी चतराल लोअर, फ़तेहुल्लाह मुल्क, इंतहाबी निशान अनार। PK3 स्वात, मियाँ शराफत अली, इंतहाबी निशान प्रेशर कुकर। PK4 स्वात, अली शान एडवोकेट, इंतहाबी निशान खुसा। PK5 स्वात, अख्तर खान, इंतहाबी निशान बोतल। PK6 स्वात, फजल हकीम खान, इंतहाबी निशान रूलर ऑफ वूड। PK7 स्वात, डॉक्टर अमजद अली खान, इंतहाबी निशान तवा। PK8 स्वात, हमीदुर रहमान, इंतहाबी निशान चिमटा। PK9 स्वात, सुल्तान रूम, इंतहाबी निशान सब्ज मर्च। PK10 स्वात, मोहम्मद नईम, इंतहाबी निशान फ्राई पैन। PK11 अपर दीर, गुल इब्राहिम खान, इंतहाबी निशान कैटल। PK12 अपर दीर, मोहम्मद यामीन, इंतहाबी निशान मैग्नीफाइंग ग्लास। PK13 अपर दीर, मोहम्मद अनवर खान, इंतहाबी निशान चारपाई। PK14 लोअर दीर, मोहम्मद आज़म खान, इंतहाबी निशान गड़याल। PK15 लोअर दीन, हमायूं खान, इंतहाबी निशान गड़याल। PK16 लोअर दीन, शफीउल्ला, इंतहाबी निशान गड़याल। PK17 लोअर दीर, उबैदुर रहमान, इंतहाबी निशान क्रिकेट विकेट। PK18 लोअर दीर, लियाकत अली खान, इंतहाबी निशान गड़याल। PK19 बजोड़, हमीदुर रहमान, इंतहाबी निशान गड़याल। PK20 बजोड़, अनवर ज़ैब खान, इंतहाबी निशान दरांती। PK21 बजोड़, अजमल खान, इंतहाबी निशान प्रेशर कुकर। PK22 बजोड़, गुलदाद खान, इंतहाबी निशान पेचकस। PK23 23 मालागंड, शकील अहमद, इंतहाबी निशान डॉल्फिन मछली। PK24 मालागंड, मुसव्वर खान, इंतहाबी निशान गड़याल। PK25 बुनेर, रियाज खान, इंतहाबी निशान गड़याल। PK26 बुनेर, सईद फ़ख्र जहाँ, इंतहाबी निशान चारपाई। PK27 बुनेर, कबीर खान एडवोकेट, इंतहाबी निशान हैंड पंप। PK28 शांगला, शौकत अली, इंतहाबी निशान रैकेट। PK29 शांगला, अब्दुल मुनीम, इंतहाबी निशान अनार। PK30 शांगला, सदर रहमान, इंतहाबी निशान गड़याल। PK31 कोहस्तान अपर पेंडिंग। PK32 कोहस्तान लोअर, कफ़ायतुल्ला, इंतहाबी निशान की चेन। PK33 कोलाई प्लास कोहस्तान पेंडिंग। PK34 बटग्राम ज़ुबैर खान, इंतहाबी निशान व्हील चेयर। PK35 बटग्राम ताज मोहम्मद, इंतहाबी निशान गड़याल। PK36 मानसेरा मुनीर हुसैन, इंतहाबी निशान द्रांती। PK37 बाबर सलीम खान, इंतहाबी निशान नलका। PK38 मानसेरा जाहिद, इंतहाबी निशान लैपटॉप। PK39 मानसेरा अकरमुल्ला, इंतहाबी निशान चम्मच। PK40 अब्दुल शकूर खान, इंतहाबी निशान फाख्ता। PK41
پینڈنگ. PK-42 ایبٹاباد نذیر عباسی انتخاب نشان مور. PK-43 سردار رجب علی عباسی انتخاب نشان درانتی. PK-44 ایبٹاباد افتخار احمد خان انتخاب نشان پریشر کوکر. PK-45 ایبٹاباد مشتاق احمد غنی انتخاب نشان کیٹل. PK-46 ہری پور اکبر ایوب خان انتخاب نشان فاختہ. PK-47 ہری پور ارشد ایوب خان انتخاب نشان گڑیال. PK-48 ہری پور ملک عدیل انتخاب نشان نلکا. PK-49 سوابی رنگیز احمد انتخاب نشان فاختہ. PK-50 سوابی عاقب اللہ انتخاب نشان مور. PK-51 سوابی عبد الکریم خان انتخاب نشان کیٹل. PK-52 سوابی فیصل خان انتخاب نشان گڑیال. PK-53 سوابی مرتضیٰ خان انتخاب نشان پیالہ. PK-54 مردان زرشد خان انتخاب نشان نلکا. PK-55 مردان طفیل انجم انتخاب نشان تکیہ. PK-56 عامر فرزند انتخاب نشان چارپائی. PK-57 مردان انتخاب نشان ہوائی جہاز. PK-58 مردان انتخاب نشان فاختہ. PK-59 مردان طارق محمود انتخاب نشان ویل چیئر. PK-60 مردان افتخار مشوانی انتخاب نشان پر پرندے والا پر. PK-61 مردان احتسام علی انتخاب نشان دستی بیگ. PK-62 چار سدہ خالد خان انتخاب نشان کیٹل. PK-63 چار سدہ ارشد علی انتخاب نشان فاختہ. PK-64 چار سدہ حمزہ نصیر خان انتخاب نشان کیٹل. PK-65 چار سدہ فضل شکور خان انتخاب نشان ریکٹ. PK-66 چار سدہ محمد عارف انتخاب نشان گڑیال. PK-67 محمد بن محبوب سحر انتخاب نشان کرکٹ وکٹ. PK-68 محمد اسرار انتخاب نشان ریکٹ. PK-69 محمد عدنان قادری انتخاب نشان پیالہ. PK-70 محمد سہیل افریدی انتخاب نشان گڑیال. PK-71 عبد الغنی خان انتخاب نشان ٹرانسفارمر. PK-72 محمود جان انتخاب نشان گڑیال. PK-73 علی زمان ایڈوکیٹ انتخاب نشان مور. PK-74 پشاور ارباب جہانداد انتخاب نشان گڑیال. PK-75 پشاور ملک شہاب حسین انتخاب نشان ہارس شو. PK-76 پشاور سمیع اللہ انتخاب نشان چارپائی. PK-77 پشاور سحر علی افریدی انتخاب نشان گڑیال. PK-78 پشاور محمد عاصم خان انتخاب نشان سبز مرچ. PK-79 پشاور تیمور سلیم خان انتخاب نشان ٹریفک سگنل. PK-80 پشاور حمید الحق انتخاب نشان فاختہ. PK-81 پشاور قاسم علی شاہ انتخاب نشان ٹریفک سگنل. PK-82 پشاور کامران خان بنگش انتخاب نشان ریکٹ. PK-83 پشاور مینا خان افریدی انتخاب نشان ہاتھ گاڑی. PK-84 پشاور فضل الہی انتخاب نشان بیج. PK-85 زر عالم خان انتخاب نشان فاختہ نوشہرہ. PK-86 نوشہرہ محمد ادریس انتخاب نشان پرندے والا پر. PK-87 نوشہرہ خلیل الرحمان انتخاب نشان فاختہ. PK-88 نوشہرہ میاں محمد عمر انتخاب نشان بیج. PK-89 نوشہرہ اشفاق احمد انتخاب نشان کی چین. PK-90 کوہاٹ آفتاب عالم ایڈوکیٹ انتخاب نشان بینگن. PK-91 کوہاٹ داؤد افریدی انتخاب نشان ریکٹ. PK-92 کوہاٹ شفیع اللہ جان انتخاب نشان پھول گوبھی. PK-93 ہنگو شاہ ترب انتخاب نشان بیج. PK-94 اورنگزیب خان انتخاب نشان ہیومن آئی. PK-95 خرم
عمران خان انتہا بنشان پیالہ PK96 قرم سید نجات حسین انتہا بنشان ٹینٹ PK97 کرک محمد خورشید انتہا بنشان پیراشوٹ PK98 کرک محمد ساجد کھٹک انتہا بنشان ٹرانسفارمر PK99 بنو زاہد اللہ خان انتہا بنشان مور PK100 بنو پختون یار خان انتہا بنشان پیالہ PK101 بنو شاہ محمد خان انتہا بنشان بیڈ PK102 بنو ملک عدنان انتہا بنشان کیٹل PK103 نارتھ وزیرستان علامہ اقبال ڈابر انتہا بنشان انار PK104 نارتھ وزیرستان نائک محمد خان انتہا بنشان اینٹ PK105 لکی مربت جوہر خان انتہا بنشان پھول گوبھی PK106 لکی مربت نور سلیم ملک انتہا بنشان اینٹ PK107 لکی مربت طارق سعید انتہا بنشان تیل کا چولہا PK108 ٹانک محمد عثمان انتہا بنشان کرکٹ وکٹ PK109 ساؤتھ وزیرستان اپر آصف خان انتہا بنشان کرکٹ سٹیمپ PK110 ساؤتھ وزیرستان لوور عجب گل وزیر انتہا بنشان میز PK111 ڈیرہ اسماعیل خان کامران ذیشان شاہ انتہا بنشان ملکہ PK112 ڈیرہ اسماعیل خان علی امین گنڈاپور انتہا بنشان ملکہ PK113 ڈیرہ اسماعیل خان علی امین گنڈاپور انتہا بنشان ملکہ PK114 ڈیرہ اسماعیل خان اسماعیل خان بلوچ انتہا بنشان فریج اور PK115 ڈیرہ اسماعیل خان ٹو بی اپلوڈڈ۔ ویورز ویڈیو اچھی لگے تو لازمی لائک کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ خدا حافظ۔